بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سمر 2023 شروع ہو گیا ہے اور آج ہمارے ایڈمنٹن پشتون کمیونٹی کا پہلا گیٹ ٹوگیدر ہے. تو چلیں میں آج آپ کو اس محفل کی کچھ جھلکیاں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. مجھے امید ہے کہ آپ سب انجوائے کریں گے. دوستو اگر پشتون کمیونٹی کا گیٹ ٹوگیدر ہو اور اس میں چپلی کباب نہ ہو تو پھر تو بات نہیں بنتی نا. I wasn't able to get a hang of the parts. I'm saying let's go to Jasper. Why do you want to go to Banff? دورانی صاحب کباب سنگھو یار کباب ڈیر مزدار کباب سنگھو کباب ڈیر مزدار کون دے ہوگا پھولا ہو جیسا لگے کباب نو کھڑن الحمدللہ زبردست بس تیس لے کباب پارٹی والے ہمارا پاس اقبال صاحب طبیعت سنگا دے یار Thank you.
آج کے اس گیٹ ٹوگیدر کا مین ہائی لائٹ جو ہے وہ پشاوری چپلی کباب تھا، جو کہ ہم نے ٹپیکل خیبر پختونخوا کے سٹائل کے کباب ہم نے یہاں پہ بنوائے اور سب نے اس کے اندر حصہ لیا، بہت مزہ آیا۔ لیکن اس ساری کاوش کا جو کریڈٹ ہے وہ ہمارے ارشد بھائی اور راتا بھائی کو جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے بہت محنت کے ساتھ اور پورا والنٹیئر کر کے اس پوری گیدرنگ کو آرگنائز کیا۔ تو تھینک یو ٹو بوتھ آف دیم۔ لگا اچھا لگا اسٹرانگ ہے یار، دغا پکے واچو ہے چھ پتے پندے پکے واچو ہے آج کی اس گیدرنگ کو صرف بڑوں اور بزرگوں نے انجوائے نہیں کیا، بلکہ ان کے ساتھ ساتھ بچوں اور جوانوں نے بھی اتنا ہی انجوائے کیا اور باہر نکل کر خوب کھیل کود میں حصہ لیا۔ سنوں دے پیخور نا، پاکستان پیخور، زبردست لگا۔ یا مائی نیم از محمد زید، آئی ایم فرام پیخور نہ تعلق چاہتا ہوں، پاکستان سے دوا دا د پختنو هغه مشران دي څوک بچي اوس د تنظیم فیصله کوي چې دا څنګه به تنظیم جوړي۔ مشران له تاسو ورته یو دا او کې پجما امیر سلیم دا او کې چې خدای پاک اتحاد په پاک راوي، امين۔ گول ایزی۔
ویورز، آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ پاک ہماری کمیونٹی میں اتفاق اور اتحاد قائم رکھے، اور اس کے ساتھ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمارے بچوں کو تمام برائیوں سے دور رکھے اور ان کو اپنے نیک مقاصد میں کامیاب کرے. آمین.